मोहम्मद को बचाने के लिए कुर्बानी दी है हुसैन ने, जैसे मोहम्मद को बचाने के लिए अबू तालिब कुर्बान होते थे और अपने बच्चों को कुर्बान करते थे। मुफ्ती साहब, एक जाकिर कहता है कि मोहम्मद को बचाने के लिए हुसैन ने उसी तरह अपने आप को कुर्बान किया है जैसे मोहम्मद को बचाने के लिए अबू तालिब कुर्बान हुआ करते थे, और दूसरा जाकिर कहता है कि अगर हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यज़ीद के सामने क़याम ना करते, यज़ीद के ख़िलाफ़ खड़े ना होते, तो शिया भी उन्हीं हदीसों को सच्चा जान लेते जिनको सुन्नी सच्चा जानते हैं, और तीसरा जाकिर कहता है कि अगर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यज़ीद के ख़िलाफ़ क़याम ना करते तो इस्लाम ख़त्म हो चुका होता। जलाउल उयून मुल्ला बाकर मजलसी की उठा कर देखें, इरशाद शेख मुफीद उठा कर देखें, मक्तल अबी मिखनफ को उठा कर देखें, ज़िबह अज़ीम को उठा कर देखें कि सुलेमान बिन सर्द के घर सारे शिये इकट्ठे हो गए कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हमने बुलाना है। इन्होंने बुलाया, इमाम अली मुकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इनके बुलावे पर 12,000 खतूत लिखे हुए हैं इन्होंने मक्तल इब्ने अबी मिखनफ और मुनाकिब शहर अशोब के अंदर 12,000 खतूत आए। आपने फरमाया कि मैं अपने चचा जाद भाई मुस्लिम बिन अकील को भेज रहा हूँ, अगर इनके साथ तुमने अच्छा सलूक किया तो फिर मैं भी आ जाऊँगा। हज़रत इमाम मुस्लिम रदी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पर 12,000 ने, 20,000 ने, 40,000 ने, 80,000 तक लोगों ने बैत की। ये शियों की किताबों में मौजूद है। बाद में धोखा किया, तने तनहा इमाम मुस्लिम रदी अल्लाह तआला अन्हु को हालत मजलूमी में टुकड़े टुकड़े कर दिए गए, आपके ऊपर से नीचे गिरा दिया गया। इमाम पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने किन को कसूरवार ठहराया है वो ज़रा सुन लेते हैं, पूछ लेते हैं सर। ज़िबह अज़ीम, जलाउल उयून और इसी तरह दीगर इनकी किताबें हैं। इमाम पाक ने साफ साफ फरमाया था कि कद खजलत ना शी आतो ना, हमें हमारे शियों ने रुसवा कर दिया। शियों का नाम भी लिया है सरकार ने, जिन्होंने बुलाया उन्हीं ने इमाम मुस्लिम को शहीद कर दिया। और बाद में ये इनकी ही किताबें मौजूद हैं बहुत सारी, अगर कोई मुनाजरा करना चाहता है अल्हम्दुलिल्लाह हम लाइव आने के लिए तैयार हैं कि हजरत इमाम अली मुकाम रदी अल्लाह तआला के सामने 80,000 शिया खड़े हो गए और कहा कि जी हमने इमाम को भी कत्ल कर देना, और जिसने इमाम की बैत की उन सब को हमने कत्ल कर देना, और इन्हीं लोगों ने कत्ल किया। शामी कौन थे? वो तो अफसर थे, वो बदबख्त मलऊन हो गए जिन्होंने इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु को कत्ल किया और करवाया शियों के साथ मिलकर। मैं बहुत सारे हवाले भी दे सकता हूँ लेकिन सिर्फ एक देता हूँ, जो शेखुत ताइफा हैं पूरी जमात शिया, पूरे टोले शिया के वो ताइफा के इमाम हैं जो शेखुत ताइफा अबू जाफर तूसी हैं। इन्होंने उसूल काफ़ी की तलखीस लिखी है शाफी, चौथी जिल्द में है कि जब हज़रत इमाम मुस्लिम रदी अल्लाह तआला की शहादत इमाम पाक को मिली तो इशारा हुआ कि वापस लौट जाओ। जब आप वापस चलने लगे तो हजरत इमाम मुस्लिम रदी अल्लाह तआला के भाइयों ने कहा कि नहीं, हम उस वक्त तक वापस नहीं जाएंगे जब तक मुस्लिम का बदला ना ले लेंगे या मुस्लिम की तरह शहीद नहीं हो जाएंगे। ठीक है, ये क्या कहते हैं कि इस्लाम को जिंदा करने के लिए गए थे, इस्लाम मर गया था। हम कहते हैं टिके रहो ना, क्या करो, टिके रहो, फिर कहो कि इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला ने यजीद के खिलाफ खुरूज इसलिए किया कि इस्लाम को जिंदा करने के लिए। फिर क्यों कहते हो कि इमाम कह रहे थे कि मैं वापस चला जाऊं? मुस्लिम के भाइयों ने कहा कि नहीं, हम बदला लेने के, तो आपने फरमाया अगर तुम्हारी ये राय है तो फिर चलते हैं। जब आगे गए तो सारे शिये खड़े हो गए आपको कत्ल करने के लिए। अब ये इनका शेख, पूरे शियों का शेख लिखता है, कहता है कि आपने जब शियों की तरफ से देखा कि इन्होंने मुझे धोखा दिया है तो आपने अपना रुख कूफे से बदल कर शाम का रुख इख्तियार कर लिया। हाँ, इंज लिखिया जनाब, शिया लिखिया, खुद लिखिया, शेख ताइफा ने लिखा है, अपना रुख कूफे से शाम की तरफ कर लिया, कूफे से शाम की तरफ कर। ये जिल्द नंबर 4 है और सफा नंबर 185 है। अगर आप यजीद के खिलाफ थे तो ये क्यों कहते हो कि यजीद की तरफ जा रहे थे? साहब ये बताएं कि क्या करने जा रहे थे? हाँ, क्या करने जा रहे थे? इस्लाम को जिंदा करने जा रहे थे कि यजीद मैं और तुम दोनों मिलकर इस्लाम को जिंदा कर लें। इधर कहते हैं इमाम हुसैन ने इस्लाम को जिंदा किया, इधर कह रहे हैं यजीद के पास जा रहे थे। यार किसी तरफ से ठहरन ना, फिर लोगों ने सुना ना अपनी इबारत, अपने शेखुत ताइफा की इबारत सुनाए ना। टीवियों पर बैठकर कहते हैं ये तमाम हदीसें सही हैं जो शेखुत ताइफा ने लिखी हैं,
جو شیخ الطائفہ نے لکھی ہیں وہ ساری روایتیں ٹھیک ہیں, تو پھر لوگوں کے سامنے بیان کریں کہ حسین اسلام کو یوں زندہ کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ یزید کے ہاتھ پر ہاتھ رکھنے کے لیے جا رہے تھے یا مصالحت کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ یزید یہ مجھے قتل نہ کریں, ان سے بچا لو, ان سے بچا لو. اور لکھا ہے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, ہمارے سنیوں کے پیر نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ ان نے کہا کہ جو ابن زیاد میرے خلاف رائے رکھتا ہے, کیا تم میرے خلاف ہو؟ مجھے پتا ہے کہ یزید میرے بارے میں نرم گوشہ رکھتا ہے. یہ بات ہے, یہ رونا ہے. اہل بیت اطہار کے قصے غلط سنا کر لوگوں کو یہ لگانا کہ ہم اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں, یہاں مٹاؤ فرق کو, بتاؤ یہ بدبخت جھوٹ بول رہا ہے, یہ کنجر ہے, یہ لانتی ہے, یہ ملعون ہے, یہ امام حسین رضی اللہ عنہ کے کریکٹر کو گندا کرنا چاہتا ہے. کہو نا لوگوں کو, پھر تو درم کر کے تمہاری مکاری اور عیاری جو ہے آسمان سے نیچے گر جائے, ہم شیعہ ہو جائیں گے. دو اس بات کا جواب, پوری روگ زمین کے شیعوں کو چیلنج ہے, ہمیں اس بات کا جواب دو, ہم بھی شیعہ ہو جائیں گے. تم کہتے ہو حسین نے اسلام کو زندہ کیا, حسین نہ ہوتے اسلام مر جاتا, اور مر جاؤ یہاں پر کہہ رہے ہو حسین نے رخ بدلا اور یزید کی طرف جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یزید مجھے مارے گا نہیں, قتل نہیں کرے گا, میرے بارے میں اس کا نرم گوش ہے. ہاتھ ہو گئی ہے بے غیرتی اور مکاری کی, عیاری کی, بے حیائی کی. ساتھ اس کو شیخ الطائفہ مانتے ہو, تمام شیعوں کا امام, تمام شیعوں کا شیخ, وہ شیخ امام علی مقام رضی اللہ عنہ کے کریکٹر کے بارے میں کیا بول رہا ہے؟ تم کہتے ہو امام علی مقام نے اسلام کو زندہ کیا, تو پھر یہ اسلام زندہ ہو رہا ہے؟ ساتھ کہہ رہے ہو جی جو یزید کے بارے میں ذرا بھی نرم گوشی کرے گا وہ ملعون ہے, وہ کتا ہے, وہ جہنمی ہے. وہ کیوں کہتے ہیں؟ وہ اسی لیے کہتے ہیں نا ہم, کہ کوئی ہم سے پوچھے کہ حسین کون تھے تو پتا چلے کہ شیعہ رافضی سب سے بڑے حسین کے دشمن ہیں. وہ تو امام حسین رضی اللہ عنہ کو مسلمان جانتے ہی نہیں ہیں. بتائیں جو یزید کے بارے میں ذرا برابر بھی نرم گوشی کرے اس کے بارے میں اس کو مسلمان سمجھتے ہیں؟ یہ ذاکرین نہیں جان, نہیں نہیں نہ کر. اب یہ دیکھو, یہ دیکھو کہ امام علی مقام رضی اللہ عنہ کے بارے میں ان کا کیا عقیدہ ہے. امام پاک تو فرما رہے ہیں وہ میرے بارے میں نرم گوشہ رکھتا ہے. شیخ الطائفہ خود سوال کرتے ہیں, یہی شیخ الطائفہ اپنی کتاب میں سوال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب کوئی اگر یہ کہے کہ امام پاک نے خود اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو برباد کیا, تباہی میں ڈالا, ہلاکت میں ڈالا, تو کہتا کہ میں جواب دوں گا کہ نہیں جی نہیں, آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 80,000 کا مقابلہ نہیں کیا, 80,000 کا مقابلہ نہیں کیا, نہ تباہی میں ڈالا. ان کے نزدیک امام حسین کا 80,000 سے لڑنا تباہی اور بربادی ہے اور خود کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. سمجھا رہی ہے؟ اب کیا ہوا ہے, وہ کہتا ہے کہ ہلاکت میں نہیں ڈالا, کیوں؟ آپ چاہتے تھے کہ میں یزید کے پاس پہنچ جاؤں اور تین شرطیں رکھی ہیں, اور تین شرطیں رکھی ہیں. پہلی شرط تو یہ کہ مجھے واپس جانے دیا جائے, یہ اسی کتاب میں تلخیص میں, مجھے واپس. ادھر کہتے ہیں کہ اسلام کو زندہ کرنے چلے تھے, جو نہ مانے وہ مشرک ہے, وہ کافر ہے, اور ادھر شیخ الطائفہ لکھ رہا ہے کہ امام پاک نے فرمایا مجھے مدینے واپس جانے دو. ہم یہ پوچھتے ہیں کہ تمہارے نزدیک اگر امام پاک رضی اللہ تعالیٰ اسلام زندہ کرنے جا رہے تھے تو وہ مدینے کی طرف واپس جا کے اسلام زندہ ہونا تھا, یا یزید کے خلاف تلوار اٹھا کے پھر اسلام زندہ ہونا تھا؟ دوسری شرط یہ ہے کہ مجھے یزید کے پاس جانے دو, میں اور یزید مل کے فیصلہ طے کر لیں گے. اسی پر بعض لوگوں نے کہا کہ جناب نہ یزید امام علی مقام رضی اللہ عنہ کو شہید کرنا چاہتا تھا, نہ اس کا ارادہ تھا, نہ اس نے کروایا, بعض لوگ کہتے ہیں. بلکہ کیا ہوا, جب امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید کی طرف چلنے لگے تو انہوں نے جنہوں نے سرکار کو بلایا تھا انہوں نے کہا کہ ہمارے ایک ایک نام کھول کے تو ہمارے پردے فاش کر کے امام پاک نے بتا دیے ہمارے نام, یہی جا کر آپ ڈسکس کریں گے یزید کے سامنے, تو یزید تے سانو پیروں تو پھڑ کے تو الٹا ٹانگ دے گا, لہذا امام نو یزید تک پہنچن نہیں دینا, اتھے ہی قتل کر دو بس. اور اس روایت سے تو بالکل صاف یہی ظاہر ہو رہا ہے, یہی ثابت ہو رہا ہے. اب دیکھیں امام پاک رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے فرمایا ہو وابن امی,
یزید میرا چچا زاد بھائی ہے، وہ میرا کزن ہے، ان کی رائے الگ ہے میرے خلاف اور یزید کی رائے میرے خلاف ایسی نہیں ہے جیسی ان کی ہے۔ لہذا ہم پھر گزارش کرتے ہیں تمام شیعہ مل کر ہمیں اس بات کا جواب دیں تاکہ ہم بھی شیعہ ہونے کے لیے تیار ہو جائیں۔ بولو امام پاک رضی اللہ تعالیٰ تمہارے نزدیک اسلام زندہ کرنے جا رہے تھے یا کہ یزید کے ساتھ مصلحت کرنے کے لیے جا رہے تھے؟ کیوں امام پاک رضی اللہ تعالیٰ ادھر جا رہے اور کیوں ارشاد فرما رہے یزید نرم گوشہ ہے میرے بارے میں اور وہ میرے چچا کا صاحبزادہ ہے، وہ میرا چچا زاد ہے۔